ذاتی مال کی حفاظت کرو. صحیح مسلم کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یا رسول اللہ ارائیت رجلا اراد اخذ مالی, ایک شخص میرا مال چھیننا چاہتا ہے, گن لے کر کھڑا ہے, کیا کروں؟ لا دوتے ہی مت دو اس کو. کالا ارائیت ان قاتلنی, اگر وہ لڑائی کرے میرے ساتھ, سنا قاتل ہو تو بھی لڑائی کر. ارائیت ان قتلنی, اگر وہ مجھے قتل کر دے, فرمایا فانت شہید, تیرا مرتبہ شہادت کا ہوگا. ارائیت ان قتلتہ, اگر میرا دعویٰ چلے اور میں اس کو قتل کر دوں, فرمایا اس کا خون بیکار جائے گا, اس کے مقابل میں تجھے قتل نہیں کیا جائے گا. اپنے مال کی حفاظت کرو, ذاتی مال کی بھی حفاظت کرو, اجتماعی مال کی بھی حفاظت کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال کی حفاظت کرنے کا حکم دیا ہے, اس پر جان قربان ہو جائے تو کہا شہید ہے, کتنی بڑی بات ہے.